मेरी जान को खुदावंद ही की आस है, मेरी निजात उसी से है। वही अकेला मेरी चट्टान और मेरी निजात है, वही मेरा ऊंचा बुर्ज है, मुझे ज्यादा जुम्बश ना होगी। तुम कब तक ऐसे शख्स पर हमला करते रहोगे जो झुकी हुई दीवार और हिलती बाढ़ की मानद है, ताकि सब मिलकर उसे कत्ल करो। वो उसको उसके मर्तबे से गिरा देने ही का मशवरा करते रहते हैं। वो झूठ से खुश होते हैं, वो अपने मुंह से तो बरकत देते हैं पर दिल में लानत करते हैं। ऐ मेरी जान, खुदावंद ही की आस रख, क्योंकि उसी से मुझे उम्मीद है। वही अकेला मेरी चट्टान और मेरी निजात है, वही मेरा ऊंचा बुर्ज है, मुझे जुम्बश न होगी। मेरी निजात और मेरी शौकत खुदावंद की तरफ से है। ऐ लोगो, हर वक्त उस पर तवक्कल करो, अपने दिल का हाल उसके सामने खोल दो। खुदावंद हमारी पनाहगाह है। यकीनन अपना लोग बेसबात और आला आदमी झूठे, वो तराजू में हल्के निकलेंगे। वो सब के सब बेसबाती से भी हेच हैं। जुल्म पर तकिया न करो, लूट मार करने पर ना फूलो। अगर माल बढ़ जाए तो उस पर दिल न लगाओ। खुदा ने एक बार फरमाया, मैंने ये 2 बार सुना कि कुदरत खुदा ही की है, शफकत भी है खुदावंद तेरी ही है, क्योंकि तू हर शख्स को उसके अमल के मुताबिक बदला देता है। जलाल बाप और बेटे और रूहुल कुद्स का हो, जैसे इब्तिदा में था, अब भी है और हमेशा तक रहेगा। आमीन। आए हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं। खुदा कादिर मुतलक बाप, हमारे जिंदा असली और अपनी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमारे लिए ये मुमकिन किया कि आज तेरे इस मुकद्दस दिन में हम इकट्ठे हो सकें और तेरी इबादत कर सकें। खुदावंद, इस सारी इबादत में हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। खुदाए पाक रूह, हम अपने आप को तेरी रहनुमाई में देते हैं। खुदाए पाक रूह, तू हमें मसा कर, मामूर कर, ताकि आज की ये इबादत हम में से हर एक के लिए बरकत का बायस हो। तू हमें छू, हमारे ईमान को मजबूत कर, हमारे ख्याल और ध्यान तेरी तरफ लग जाएं। दुनियावी सोचें तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से जाती रहें। और आज खुदावंद इस इबादत में जितने लोग ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं और जितने खुदावंद फिजिकली हमारे साथ शामिल होंगे, खुदावंद उन सब के लिए तेरी बरकत मांगते हैं। तो हमें से हर एक के साथ हो। आज जितने लोग किसी परेशानी, दुख, बीमारी या किसी तकलीफ की हालत में, परेशानी की हालत में इस इबादत में हमारे साथ शामिल हैं, आज इस इबादत के वसीले से तसल्ली, इत्मीनान और मौजज़ात पाएं। खुदावंद, आज जहां भी तेरी इबादत के लिए तेरे लोग जमा हों, उन इबादत के वसीले से यीशु के नाम को जलाल मिले। खुदावंद, तो अपने लोगों की हिफाजत कर, उन्हें दहशतगर्दी से, शर पसंद अनासर से महफूज रख। तेरा हाथ तेरे लोगों पर भरा रहे। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन।
सब मिलकर अपने ईमान का इकरार रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरहा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कुल कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर नंबर 32 गाएंगे। ज़बूर नंबर 32, ओ धन जिससे बख्शे गए सब गुनाह। ज़बूर नंबर 32 पहला हिस्सा। ज़बूर नंबर 32, ओ धन जिससे बख्शे गए सब गुनाह। जिससे बच गए सब गुनाह।
کریں گی. ہم خدا کا شکر کریں گے اس جگہ کے لیے, اس وقت کے لیے جو ہماری زندگی میں آیا, ہم یہاں پر اکٹھے ہو کر خداوند کی عبادت کر سکتے ہیں. ہم دعا کریں گے خداوند اس جگہ کو ہمارے لیے برکت کا باعث بنائے, اس رفاقت کو ہمارے لیے برکت کا باعث بنائے. ایف سی کالج کے لیے خدا کا شکر کریں گے, ایف سی کالج کے لیے خداوند کی برکت مانگیں گے. اس کے اسٹاف پر, فیکلٹی پر, جتنے انتظامی افسران ہیں ان پر خداوند کی برکت مانگیں گے تاکہ ان کے وسیلے سے ادارہ ترقی کر سکے. ہم پوری دنیا میں امن و سلامتی کے لیے دعا کریں گے, یوکرین میں سلامتی اور امن کے لیے دعا کریں گے, پاکستان میں امن و سلامتی کے لیے دعا کریں گے, دہشت گردی کے خاتمے کے لیے دعا کریں گے, اور یہ بھی دعا کریں گے خداوند اپنے لوگوں کو محفوظ رکھے, ایمان میں قائم رکھے اور زندہ کلیسیہ بنائے, اور پاکستان میں اور پوری دنیا میں مسیحی لوگ یسوع کے ساتھ وفادار رہتے ہوئے گواہی دینے والے مسیحی بنے. آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. قدوس زندہ جلالی آسمانی باپ, تیرا شکر کرتے ہیں, تیرا شکر کرتے ہیں آج کے دن کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا کہ ہم تیرے حضور حاضر ہو اور اے خداوند تیرے مقدسین کے ساتھ مل کر عبادت کر سکے. تیرا شکر کرتے ہیں, تیرا شکر کرتے ہیں زندگی, صحت, تندرستی کے لیے. اے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کیونکہ اے خداوند ہم ہرگز بھی ان لوگوں سے اچھے نہیں جو اے خداوند تجھ میں سو گئے, لیکن اے خداوند تو نے یہ مناسب سمجھا کہ ہمیں زندگی دے تاکہ اے خداوند ہم اور زیادہ تیری پرستش کر سکیں, تیری عبادت کر سکیں. اے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں اس ملک پاکستان کے لیے جہاں تو نے ہمیں رکھا ہے. خداوند اس کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں. اے خداوند جہاں ہم آزادی کے ساتھ عبادت کر سکتے ہیں, تیرے نام کو جلال دے سکتے ہیں, خداوند تیرا شکر کرتے ہیں. اے خداوند ہم اپنے ملک کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں, اس کی فصلوں پر, اس کی انڈسٹریز پر, اور اے خداوند ہر شعبے پر اے خداوند تیرا ہاتھ چاہتے ہیں. خداوند تو برکت دے, اے خداوند تو برکت دے, حکومت کو حکمت و دانائی دے تاکہ وہ صحیح فیصلے کر سکے. اے خداوند اس ملک کو دہشت گردی سے بچائے, اور اے خداوند جتنی کلیسیاں یہاں پر ہیں خداوند ان سب پر تیرا ہاتھ چاہتے ہیں. خداوند ان کے وسیلے یسوع کی صلیب اونچی ہو, اور اے خداوند لوگ تجھے جانے اور تجھے قبول کرے. تیرا شکر کرتے ہیں, تیرا شکر کرتے ہیں ایف سی کالج کے لیے. اے خداوند یہاں پر اے خداوند اس کیمپس کے لیے, اس ہال کے لیے, خداوند چرچ کے لیے, اے خداوند سارے اے خداوند فیسلٹیز کے لیے جو تو نے ہمیں مہیا کی کہ اے خداوند تیری عبادت کر سکے. تیرا شکر کرتے ہیں اس کیمپس کے لیے, تیری برکت چاہتے ہیں, تیرا ہاتھ چاہتے ہیں. خداوند
सदा तेरा हाथ बढ़ा रहे है खुदावन। यहाँ पर काम करने वालों पर है खुदावन तेरी बरकत चाहते हैं, तेरी हिकमत चाहते हैं खुदावन। जितने स्टूडेंट्स यहाँ पर है खुदावन पढ़ते हैं उन सब पर तेरा जलाल हो है खुदावन, तेरा जलाल जाहिर हो है खुदावन, वो अपनी सही राहों पे चल सके खुदावन। खास तौर पे मसीही बच्चों के लिए दुआ करती हूँ खुदावन, उनको सही तौर पर है खुदावन सही राह की खुदावन पहचान अता फरमा। अपने पाक रूह के वसीले है खुदावन उन्हें गाइड करके क्या सही और क्या गलत उनको पढ़ने का फजल दे, आगे बढ़ने का फजल दे खुदावन। तेरा शुक्र करते हैं अपनी कलीसिया पर है खुदावन, तेरी बरकत चाहते हैं कि घराने पर तेरा हाथ चाहते हैं, पूरी सेशन पर है खुदावन तेरी बरकत चाहते हैं, तेरा पाक रूह चाहते हैं खुदावन, तेरी हिकमत और दानाई चाहते हैं। तू रहम और फजल कर। और है खुदावन खास तौर पे हम उन मुल्कों के लिए दुआ करते हैं जहाँ पे कलीसियाएं आज़ादी से इबादत नहीं कर सकती हैं खुदावंद, इज़हार सानियाँ हैं, उन कलीसियाओं पर सदा तेरा हाथ बढ़ा रहे हैं खुदावंद, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर, हुकूमतों के दिलों को उनकी तरफ मोड़ और खुदावंद बख्शते कि वो कलीसियाएं बढ़ती चली जाएं, रूहानी तरक्की करती जाए और बहुत सी रूहों को जीतने का बायस बने। तेरा शुक्र करते हैं। खास तौर पर है खुदावंद हम यूक्रेन के लिए दुआ करते हैं खुदावंद, उस पर तेरा हाथ चाहते हैं खुदावंद, तू उसको बचा। हर किस्म के है खुदावंद आजकल जो हमले हो रहे हैं तू उससे बचा है खुदावंद, तू रहम और फजल कर, तू सुलह की राह पैदा कर है खुदावंद, तू ऐसे उनके दिलों को मोड़, हुकूमतों के दिलों को कि सुलह की राह पैदा हो रहा है खुदावंद, ये जंग खत्म हो। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद सारे कामों के लिए जो तू हमारी जिंदगी में करता है, और इस बात के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये अथॉरिटी दी कि हम है खुदावंद तेरे हजूर जो कुछ मांगे तू पूरा करने पर है खुदावंद तू पूरा करता है। तेरा शुक्र करते हैं। हम ये सारी बातें खुदावंद तेरे हजूर यस्सु के नाम से रखते हैं और उम्मीद करते हैं कि हम पा लेते हैं। तेरा शुक्र करते हैं, यस्सु के नाम से ये सब कुछ मांगते और पा लेते हैं। आमीन। खुदावंद की तारीफ में आगे बढ़ते हुए ज़बूर 51 गाएंगे। ज़बूर नंबर 51। यारा मेरे पाक खुदा बुजुर्गी तेरी करांगा। ज़बूर नंबर 51 और उसका तीजा हिस्सा। ज़बूर नंबर 51।
ابھی ہم شفائیہ دعا کرنے سے پہلے ایک شکر گزاری بھی ہے، اس کے بھی بارے میں بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ گزشتہ ایک سال کے دوران ہماری کلیسیا کے ایک بھائی رابن وہ سخت بیمار رہے، ان کی ٹانگ کا مسئلہ تھا، کئی سالوں سے پرابلم تھی، اور خدا کا شکر ہے کہ پھر ان کی سرجری ہوئی اور کافی کمپلیکیٹڈ تھی، انہوں نے گوشت کے ایک حصے کو جسم سے لے کر ادھر پلاسٹک سرجری بھی کی، کاٹا، زہر بھر گیا تھا وہاں پر، لیکن خدا کا شکر کرتے ہیں کہ خدا نے دوبارہ سنے، چلنے پھرنے کے قابل کیا، جاب کرنے کے قابل کیا، اور آج ان کی اہلیہ ہمارے ساتھ ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہی رابن بھائی کے جو بھائی تھے ان کو گزشتہ دنوں میں ہارٹ اٹیک ہوا، خدا نے انہیں بھی شفا بخش دی، اور آج بھائی رابرٹ بھی ہمارے ساتھ ہیں، تو ہم ان کے لیے شکر گزاری بھی کریں گے کہ خدا نے ہماری دعاؤں کو سنا، اس گھرانے پر رحم کیا اور انہیں اس مشکل میں سے نکالا۔ وہ ہمارے لیے مٹھائی بھی لے کر آئے ہیں، عبادت کے بعد ہم وہ بھی ضرور کھائیں گے اور خدا کا شکر کریں گے، اس گھرانے کے ساتھ مل کر خوشی کریں گے۔ اور آج نہ صرف ہم شفایہ دعا کریں گے، ہم شکر گزاری بھی کریں گے کہ خدا گزشتہ دنوں میں بہت سے ہماری کلیسیا میں سے ایسے لوگوں کو جو بیماری کی حالت میں رہے، خدا نے ان کو اٹھا کھڑا کیا، شفا دی۔ تو جہاں ہم خدا کے سامنے اپنی مناجات کو رکھتے ہیں، وہاں ہم اپنی شکر گزاریاں بھی خدا کے سامنے رکھتے ہیں۔ اس لیے آئیں ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور شکر گزاری کی بھی دعا کریں گے، اور ساتھ ساتھ ہمارے لیے موقع ہے کہ ہم اپنے لیے، اپنے گھرانوں میں جو لوگ بیمار ہیں ان کے لیے، اور ہماری کلیسیا میں جو بیمار ہیں ان کے لیے دعا کریں گے۔ خدا ان سب کی زندگی میں بڑا کام کرے تاکہ سبھی کے لیے ہم شکر گزاری کر سکیں۔ آئے ہم دعا کریں۔ خدا قدوس، ہم تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں کیونکہ تیرے کلام میں تیرے بندے داؤد نے اسی طرح سے شکر گزاری کی۔ اس نے کہا، اے میری جان خداوند کو مبارک کہہ، اے میری جان خداوند کو مبارک کہہ، اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر۔ خداوند ہم تجھے مبارک کہتے ہیں اور تیری برکتوں کے لیے، دعاؤں کے سننے کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تیرا شکر ہو خداوند کہ تو نے ہماری دعاؤں کو سنا، تو نے اپنے گھرانے کی تکلیف کو، پریشانی کو، دکھ کو دیکھا اور رحم کیا اور بھائی رابن کو اٹھا کھڑا کیا۔ اسی طرح خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے بھائی رابرٹ کو بھی شفا بخشی، اور خداوند آج وہ تیرے گھر میں تیرے لوگوں کے ساتھ مل کر تیری شکر گزاری کے لیے موجود ہیں۔ خداوند تیرا فضل اور تیری طرف سے ایمان کی مضبوطی اس سارے گھرانے کے لیے مانگتے ہیں۔ تو نے چھو اور ایمان میں اور زیادہ مضبوط کر، سارے خاندان کو خداوند تو برکت دے، چھوٹے بچوں کو بھی ایمان میں قائم اور مضبوط رکھ۔ اسی طرح خداوند ہم ان تمام لوگوں کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، ہماری کلیسیا کے ممبرز کے لیے دعا کرتے ہیں، شکر کرتے ہیں، جنہیں خداوند تو نے شفا بخشی، جنہیں تو نے صحت و تندرستی دی، تو نے ہماری دعاؤں کو سنا اور معجزات کیے، اپنی قدرت کو ظاہر کیا، تو نے اپنی محبت کا تجربہ ہمیں دیا، اور ہم یہ جان سکے کہ تو ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے۔ تیرا شکر ہو خداوند۔ اسی طرح آج بھی ہم اپنے آپ کو تیری حضوری میں پیش کرتے ہیں اور خداوند دعا کرتے ہیں کہ تو ہم میں سے ہر ایک کو چھو، تاکہ تیرے چھونے کے وسیلے سے ہماری ہر ایک جسمانی بیماری، کمزوری، جسمانی درد یسوع کے نام سے جاتا رہے۔ تو اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے چھو دے، اور ہر ایک تکلیف کو ہم یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں۔ خداوند ہم اپنے اختیار سے نہیں بلکہ یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں، کیونکہ یسوع کا نام سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ یسوع کے نام میں فتح ہے، یسوع کے نام میں شفا اور معجزات ہیں، اس لیے یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں کہ ہماری ہر ایک تکلیف، بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے اور ہمارے جسم رہائی پائیں۔ خداوند تو ہمیں چھو اور شفا دے۔ خداوند ہم اپنی کلیسیا کے ہر ایک فرد کے لیے دعا کرتے ہیں، چھو، صحت و تندرستی دے۔ خاص طور پر خداوند جنہوں نے درخواست کی ہے کہ ان کے لیے دعا کی جائے، انہیں ہم سبھی اکٹھے مل کر متفق ہو کر تیری حضوری میں لے آتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں خداوند بہن فوزیہ کے لیے، بہن شیبہ کے لیے، مسز جیڈی آرتھر کے لیے، راجو بھائی کے لیے، بھائی ہیرا کے لیے۔ اسی طرح سے خداوند ہم دعا کرتے ہیں بھائی شہزاد کے لیے، بھائی ندیم جارج کے لیے، مسز نذیر ضیائی کے لیے، مسز سرور کے لیے دعا کرتے ہیں، یونس صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے جمیل بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں، فرانسس کے لیے دعا کرتے ہیں، بیٹی آریہ کے لیے دعا کرتے ہیں، بھائی عمران کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے خداوند ہم دعا کرتے ہیں یشوا کے لیے،
एबनर के लिए दुआ करते हैं, खुदावंद इन सबको छू और शिफा दे। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से ये सभी शिफा पाएं। भाई अगस्तीन के लिए भी शिफा मांगते हैं, खुदावंद तू रहम कर, हम में से हर एक के साथ हो। हमारी कलीसिया में जो बे औलाद जोड़े हैं, यीशु के नाम से उनके लिए बरकत मांगते हैं, यीशु के नाम से उनके लिए मौजज़ा मांगते हैं। खुदावंद उन्हें छू और मौजज़ा कर और उन्हें अपनी मेरास दे। खुदावंद तू हम में से हर एक के साथ हो, हमें कोरोना से महफूज रख, पूरी दुनिया को खुदावंद कोरोना से शिफा दे। कोरोना खुदावंद इस दुनिया से खत्म हो, ताकि ये दुनिया बहाल हो सके, मुआशी सरगर्मियां बहाल हो, लोग आज़ादी के साथ तेरा नाम ले सकें, तेरी इबादत के लिए इकट्ठे हो सकें। खुदावंद तू हमें बरकत दे और हमें महफूज रख, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। इस वक्त हम क्वायर से गीत सुनेंगे और हर दफ़ा की तरह मैं दरख्वास्त करूँगा कि ज़रूर क्वायर के साथ मिलकर गीत गाया करें, ताकि आप भी उन गीतों को सीख सकें और उस समदो सना में आप भी शामिल हो सकें। ये सिर्फ क्वायर का गीत ना रहे, बल्कि ये कलीसिया गीत हो और हम सभी उसको गा सकें। ज़रूर जब क्वायर गाती है तो साथ उनके गाया करें। आज का जो गीत हम आपके सामने प्रेजेंट करने को है, ये गीत बहुत फेमिलियर है, आप सब ये गीत सुनते हैं, सबको इसके लिरिक्स भी आते होंगे। और अभी जैसे पाजी साहब ने दुआ की लोगों के लिए, ये गीत ईमान की गवाही के तौर पर है, तो आप लोग हमारे साथ सब मिलकर ये गीत गा सकते हैं। बड़ा फेमस गीत है, तेरे रूह से खुदा खुदा। सहरा
चलो एक ज़रूरी ऐलानात हैं वो आपकी गोशगुजार करना चाहता हूँ। लेंट सीज़न में हर जुमे की शाम को 5 बजे चैपल में हमारी इबादत होती है और इस इबादत में ज़रूर शामिल हों ताकि हम रूहानी तौर पर इन दिनों में खुदावंद के नज़दीक आने का और ज़्यादा मौका पा सकें और खुदावंद के साथ ताल्लुक़ में मजबूत हो सकें। ये हम 5 बजे शुरू करते हैं और 6 बजे हम इसको इख्तिताम पजीर करते हैं। हर जुमे की शाम को रोज़ों के इख्तिताम तक, यानी गुड फ्राइडे से पहले हफ्ते तक, होली वीक से जो पहला हफ्ता है उस तक हम हर जुमे की शाम को 5 बजे इबादत किया करेंगे। इसके साथ ही यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल में 10 से 12 मार्च तक आई कैंप लग रहा है। आंखों के इलाज के हवाले से वहाँ पर फ्री कैंप होगा। उस फ्री कैंप में एक तो चेकअप भी फ्री है और कोई ये फैको आई सर्जरी है, ये मेडिकल के लोग इसको ज़्यादा नाम को बेहतर समझते होंगे, शायद मैं दुरुस्त नाम ले रहा हूँ, फैको आई सर्जरी। और फ्री लेंस जो है ये भी होगा, लेंस भी फ्री डलेंगे। आई सर्जरी फैको के जरिए से है वो भी फ्री होगी और चेकअप भी फ्री है। ये 10 से 12 मार्च तक यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल में UCH में, ये हमारे पीछे है
वहाँ पर होगा। ज़रूर दूसरे लोगों को भी बताएं जिनको आँखों के मर्ज है या नज़र का मसला है, उनको भी ज़रूर बताएं ताकि ये इन 3 दिनों में वो UCH में फ्री चेकअप भी करवा सकते हैं और ट्रीटमेंट भी करवा सकते हैं। आइंदा अतवार जो है वो अशाए रबानी का अतवार है। महीने के दूसरा अतवार होने की हैसियत से हम कलीसियाई तौर पर दूसरे अतवार को और आखिरी अतवार को अशाए रबानी के अतवार के तौर पर मनाते हैं, जिसमें हम खुदावंद की मेज़ पर आते हैं। इसलिए खुदावंद की मेज़ पर आने के लिए ज़रूर खुद को तैयार करके आएं ताकि हम खुदावंद की मेज़ पर आ सकें और उससे बरकत पा सकें। इस वक्त हम खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले दुआया रूह में गीत गाएंगे। गीत नंबर 379 यसु छू, गीत नंबर 379। हम सब खड़े होंगे और खुदावंद की तारीफ में शामिल होंगे। उसके बाद हम खुदावंद के कलाम की तिलावत को सुनेंगे। Yesu
तशरीफ रखें। कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे नए अहदनामे में से गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 3रा बाब, उसकी 15वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक। कलाम मुकद्दस में से गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 3रा बाब, उसकी 15वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक। खुदावंद के कलाम में लिखा है, ए भाइयों, मैं इंसान के तौर पर कहता हूं कि अगरचे आदमी ही का अहद हो, जब उसकी तस्दीक हो गई तो कोई उसको बातिल नहीं करता और ना उसमें कुछ बढ़ाता है। बस अब्राहम और उसकी नस्ल से वादे किए गए, वो ये नहीं कहता कि नस्लों से, जैसा बहुतों के वास्ते कहा जाता है, बल्कि जैसा एक के वास्ते कि तेरी नस्ल को, और वो मसीह है। मेरा ये मतलब है कि जिस अहद की खुदा ने पहले से तस्दीक की थी, उसको शरीयत 430 बरस के बाद आकर बातिल नहीं कर सकती कि वो वादा ला हासिल हो, क्योंकि अगर मेरास शरीयत के सबब से मिली है तो वादे के सबब से ना हुई, मगर अब्राहम को खुदा ने वादे ही की राह से बख्शी। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आए हम दुआ करें। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। तेरा शुक्र करते हैं तेरे कलाम के लिए जो ईमान की मजबूती का बायस है। तेरे कलाम के लिए शुक्र करते हैं जो हम पर तेरे भेदों को जाहिर करता है, तेरी कुदरत का तजर्बा देता है, तुझ पर हमें जाहिर करता है। खुदावंद, दुआ करते हैं कि हमारे जहनों को खोल दे। खुदा पाक रूह, तू हमारे जहनों को खोल, हमें तैयार कर ताकि आज के कलाम से बरकत पाएं, यीशु के नाम से, आमीन। आज हम गलतियों के खत के 3रे बाब की 15वीं आयत से हमने शुरू किया है और गुज़श्ता कई दिनों से जैसा कि हम सीखते आ रहे हैं गलतियों के खत से। और इस पूरे खत में पौलुस रसूल ने शरीयत का मुआजना किया है खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से जो फजल इंसानों पर हुआ है, और फजल के वसीले से जो खुदा ने नजात की बख्शिश इंसान को दी है, उसके बारे में हम सीखते आ रहे हैं। आज एक और आर्ग्यूमेंट पौलुस देता है जिसको हम सीखेंगे, और इसमें खास तौर पर गुज़श्ता अखबार में हमने मसीह मसलूब पर ईमान के वसीले से निजात के बारे में सीखा। आज अहद के वसीले से, जो कि यीशु के वसीले से नया अहद बांधा गया, उसके वसीले से जो निजात इंसानों को मिली, उसको सीखेंगे। और इसमें पौलुस रसूल ने शरीयत और जो वादा खुदा ने अब्राहम से किया उसका मुआवजा करता है, और उस अहद के जरिए से जो खुदावंद ने खुदा ने जो बरकत इंसानों को दी, उसका जिक्र पौलुस ने यहां पर किया। अहद का जो लफ्ज है, कवनेंट इसको इंग्लिश में हम कहते हैं, ये बाइबल मुकद्दस में एक मरकजी मजमून है। और पुराना अहदनामा और नया अहदनामा, इसमें भी अहद का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। पुराने अहदनामे में खुदा ने जो इसराइल से अहद बांधा, उसका हमें जिक्र मिलता है पैदाइश की किताब से लेकर हमें मलाकी की किताब तक। खुदा बार बार अपनी मोहब्बत को जो उसने अब्राहम से अहद बांधा था, उसको जाहिर करता रहा। और नए अहदनामे में खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से जो इंसानों के साथ नया अहद बांधा गया, और उसमें इसराइल के साथ साथ दुनिया के हर एक कौम के शख्स को शामिल किया गया, उसका जिक्र हमें मिलता है। इसलिए दोनों अहद में, पुराने अहदनामे में और नए अहदनामे में अहद का लफ्ज इस्तेमाल होगा। मैंने पहले भी अर्ज किया कि अहद का लफ्ज मरकजी है, बहुत अहम है।
عہد کا جو لفظ ہے پرانے عہد نامے میں اسے ایک خاص معنوں میں استعمال کیا جاتا رہا ہے، یعنی دو فریقین کے درمیان کسی بات پر متفق ہونا اور اس بات پر قائم رہنا، اس عہد پر قائم رہنا۔ اس کا مفہوم اکٹھے کھانا کھانے سے ہے۔ عبرانی زبان میں جو لفظ اس کے لیے استعمال ہوا ہے اس کا مطلب ہے کہ اکٹھے کھانا کھانا اور کوئی عہد باندھنا۔ اور اسی طرح سے نمک کے ذریعے سے عہد باندھنے کا بھی ہمیں اس دور میں رواج ملتا ہے کہ لوگ اکٹھے کھانا کھاتے تھے اور نمک کے ذریعے سے عہد باندھتے تھے۔ اور خدا نے بھی احبار کی کتاب میں نذر کی قربانی کے درمیان نمک کو شامل کرنے کا حکم فرمایا، تاکہ جو نمک کا عہد ہے اس کے ذریعے سے خدا اور انسانوں کے درمیان جو ہے وہ عہد مضبوط ہو سکے۔ یہ آپ نے وہ جملہ سنا ہوگا بڑا، میں نے اس کا نمک کھایا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ وفاداری کا عہد باندھا ہے۔ تو نمک کا جو عہد ہے یہ آج بھی وہ جملہ اکثر آپ یوز کرتے ہیں، ایک محاورہ استعمال ہوتا ہے، نمک کھایا ہے، یعنی اکٹھے کھانا کھایا ہے اور عہد باندھا ہے۔ اسی طرح یونانی زبان میں جو لفظ ہے اس کے لیے اس کا مفہوم ہے وصیت کرنا، یعنی کسی کو میراث دینا، میراث کی وراثت کی وصیت کرنا، ول لکھنا۔ اور بائبل مقدس میں پرانے عہد نامے میں 3 طرح کے عہد ہمیں ملتے ہیں۔ 2 برابر کے انسانوں کے درمیان، یعنی کوئی بھی 2 شخص جو حیثیت میں برابر ہیں وہ آپس میں کسی بات پر متفق ہوں اور عہد باندھیں۔ اس کے علاوہ بائبل مقدس میں پرانے عہد نامے میں ایک اور عہد ملتا ہے جس میں کوئی طاقتور کسی کمزور کے ساتھ اپنی طرف سے عائد کی ہوئی شرائط کو رکھے اور اس میں ایک عہد میں باندھے، جیسے کہ خدا نے اسرائیل کے ساتھ شریعت کے ذریعے سے عہد باندھا۔ اور اس دوسرے عہد میں جو میں نے بتایا ہے اس میں جو طاقتور ہے، جو اعلیٰ ہے فریق ہے، وہ دوسرے فریق پر کچھ شرائط عائد کرتا ہے۔ اور یشوع کی کتاب میں اس کا ذکر ہے۔ یشوع کی کتاب اور اس کے 23ویں باب میں اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ خدا نے شریعت کے ذریعے سے جو شرائط اپنے لوگوں کے سامنے رکھی اس کو خدا نے انسانوں کو پورا کرنے کے لیے کہا۔ 23واں باب یشوع کی کتاب اس کے 16ویں آیت میں لکھا ہے، جب تم خداوند اپنے خدا کے اس عہد کو جس کا حکم اس نے تم کو دیا توڑ ڈالو اور جا کر اور معبودوں کی پرستش کرنے اور ان کو سجدہ کرنے لگو تو خداوند کا قہر تم پر بھڑکے گا۔ شریعت کو دیا جانا خدا کا انسانوں کو ایک عہد میں شامل کرنا تھا، جس میں ایک اعلیٰ فریق نے، ایک طاقتور فریق نے، قادر مطلق خدا نے انسانوں کو کچھ شرائط دی اور عہد باندھا کہ اگر تم ان پر عمل کرو گے تو برکت پاؤ گے۔ اسی طرح سے ایک اور عہد ہے جس میں خدا خود ہی اپنے اوپر عہد کو عائد کرتا ہے، اپنے اوپر شرائط کو عائد کرتا ہے۔ اور یہ پیدائش کی کتاب کے 17ویں باب میں ہمیں ملتا ہے، جس میں خدا نے ابراہیم کے ساتھ عہد باندھا۔ اور اسی عہد کا ذکر یہاں پر پالوس رسول نے کیا ہے۔ ہم پیدائش کی کتاب میں جائیں گے اور اس عہد کو تھوڑی دیر کے لیے دیکھیں گے جو خدا نے ابراہیم کے ساتھ باندھا تھا۔ پیدائش کی کتاب اور اس کا 17واں باب۔ پیدائش کی کتاب کے 15ویں باب سے لے کر 17ویں باب تک خدا نے بار بار ابراہیم کو اپنے عہد کا احساس دلایا اور خدا نے خود ہی اپنے اوپر اس عہد کو لاگو کیا۔ اس عہد کو باندھنے کے لیے نہ تو ابراہیم نے کہا، نہ ہی ابراہیم نے درخواست کی، نہ ہی ابراہیم نے کہا کہ آؤ مل کر عہد باندھتے ہیں، بلکہ خدا نے خود ہی اس عہد کو ابراہیم کے ساتھ باندھا۔ 17واں باب اور اس کی 7ویں اور 8ویں آیت میں لکھا ہے، میں اپنے اور تیرے درمیان اور تیرے بعد تیری نسل کے درمیان ان کی سب پشتوں کے لیے
اپنا عہد جو ابدی عہد ہے باندھوں گا، تاکہ میں تیرا اور تیرے بعد تیری نسل کا خدا رہوں۔ یہ خدا نے ابراہیم کے ساتھ خود عہد باندھا۔ اگر ہم 15ویں باب میں پیدائش کی کتاب میں جائیں تو وہاں پر ابراہیم خدا سے گلہ کرتا ہے۔ اس وقت ابراہیم کا نام ابرام ہے۔ خدا نے 15ویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، خدا نے ابرام سے کہا، اے ابرام تم مت ڈر، میں تیری سپر اور تیرا بہت بڑا اجر ہوں۔ ابرام نے آگے سے کہا، خدا تو مجھے کیا دے گا؟ میں تو بے اولاد جاتا ہوں، تو مجھے کہہ رہا ہے میں تیری سپر ہوں، میں تیرا بڑا اجر ہوں، تو مجھے اجر کیا ملا ہے؟ میں تو بے اولاد جاتا ہوں، یعنی میں مر جاؤں گا بے اولاد، اور میرا جو مختار ہے گھر کا، میرا نوکر جو ہے الیعزر جو ہے، خادم ہے، مختار ہے، وہ میرا وارث ہوگا۔ پھر خدا نے اس کے ساتھ ایک اور عہد کی شکل ہم یہاں پر دیکھنے لگے۔ خدا نے اس سے کہا، خدا اس کو باہر لے گیا اور کہا، آسمان کی طرف نگاہ کر، اگر ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن۔ اس سے کہا تیری اولاد ایسی ہی ہوگی۔ پھر اس کے بعد عہد کی ایک شکل میں نظر آتی جو اس دور میں لوگ باندھتے تھے۔ خدا نے ابراہیم سے کہا، میرے لیے 3 برس کی ایک بچیا، 3 برس کی ایک بکری، 3 برس کا ایک مینڈا، ایک کمری اور ایک کبوتر کا بچہ لے۔ اس نے ان سبوں کو لیا اور کیا کیا جو اس وقت لوگ عہد باندھتے تھے، جو بادشاہ آپس میں عہد باندھتے تھے۔ وہ جانوروں کو لے کر ان کو درمیان میں سے ٹکڑے کرتے تھے، 2 حصوں میں کاٹ دیتے تھے، اور ایک دوسرے کے سامنے ایک سے ایک ٹکڑے کو رکھ دیتے تھے، اور اس کے درمیان میں سے ہاتھ پکڑ کر گزرتے اور عہد باندھتے تھے۔ لیکن یہاں پر ایسے نہیں ہوا۔ جانور کو دونوں کاٹ کر ایک طرف رکھ دیا گیا، ایک حصہ اور دوسرا دوسری طرف، ہر جانور کا۔ لیکن 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ جب سورج ڈوبا اور اندھیرا چھا گیا تو ایک تنور جس میں دھواں اٹھتا تھا دکھائی دیا، اور ایک جلتی مشل ان ٹکڑوں کے بیچ میں سے ہو کر گزری۔ اس وقت خدا اور ابراہیم بیچ میں سے نہیں گزرے، ایک مشل جو ہے وہ بیچ میں سے گزری، اور خداوند نے ابراہیم سے عہد کیا کہ یہ ملک دریائے مصر سے لے کر اس بڑے دریا یعنی دریائے فرات تک، کینیوں اور کنزیوں اور قدمونیوں اور ہتیوں اور فرزیوں اور رفائم اور اموریوں اور کنانیوں اور جرجاسیوں اور یبوسیوں سمیت میں نے تیری اولاد کو دے دیا۔ یہاں پر خدا نے اور ابراہیم نے ان جانوروں کے درمیان چل کر عہد نہیں باندھا، جیسے اس وقت روایت تھی کہ 2 بڑے لوگ، 2 درمیانی، ایک جیسے لوگ، ایک رتبے کے لوگ جب عہد باندھتے تھے تو وہ ان جانوروں کے درمیان میں سے ہاتھ پکڑ کر گزرتے تھے، اور جو عہد باندھنا ہوتا تھا اس کو دہراتے تھے۔ لیکن یہاں پر خدا نے جب اس کے ساتھ عہد باندھا تو ایک جلتی مشل جو ہے وہ صرف اس کے درمیان میں سے گزری، اور خدا نے عہد یہ باندھا کہ یہ ملک جو ہے یہ میں تجھے دے دوں گا۔ جس ملک میں ابراہیم پردیسی تھا، خدا نے اسے میراث دینے کا عہد کیا کہ یہ عہد میں تجھ سے باندھتا ہوں کہ میں تیری اولاد کو یہ جگہ دے دوں گا جس میں آج تو پردیسی ہے، تیری اولاد یہاں پر وارث ہوگی اور مالک ہوگی۔ اس کے بعد 17ویں باب میں جو عہد باندھا اس میں بھی اس نے کہا کہ میں تجھ کو اور تیرے بعد تیری نسل کو کنعان کا تمام ملک جس میں تو پردیسی ہے ایسا دوں گا کہ وہ ان کی دائمی ملکیت بن جائے۔ یہاں پر 2 دفعہ ابدی اور دائمی کا لفظ استعمال ہوا ہے، ہمیشہ قائم رہنے والا، ایک عہد کے لیے اور ایک میراث کے لیے۔ یعنی جب خدا نے عہد باندھا تو خدا نے کہا یہ ابدی عہد ہے، اور پھر جب عہد کے بدلے میں جو چیز ملنی تھی وہ اس کے بارے میں بتایا تو کہا کہ یہ کنعان کا ملک جو ہے وہ تجھے دوں گا اور وہ دائمی ملکیت ہوگا، یعنی وہ بھی ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ عہد بھی ہمیشہ کے لیے ہے، اور جو چیز عہد کی صورت میں مل رہی ہے، جس چیز کے لیے عہد باندھا جا رہا ہے وہ کنعان کا ملک ہے، میراث ہے، وہ بھی ابدی ہے، وہ بھی ہمیشہ رہے گی۔ اور جب ہم واپس اب جاتے ہیں گلتیوں کے خط کی طرف تو یہاں پر جب پالوس رسول نے میراث اور وعدے کا موازنہ کیا ہے اور اس شریعت کا اور وعدے کا موازنہ کیا ہے
تو اس میں پالوس رسول نے ایک آرگیومنٹ دیا، دلیل دی، کہ اس نے کہا کہ شریعت 430 برس کے بعد جب مصر سے اسرائیلی نکلے تو اس وقت ملی، لیکن جو عہد ہے وہ خدا نے خود باندھا ہے، اور خدا نے کوئی شریعت دیے بغیر، کوئی شرط رکھے بغیر ابراہیم کے ساتھ عہد باندھا کہ میں تجھے میراث دوں گا، تیری نسل کو دوں گا، تیری نسل کو برکت دوں گا۔ اور یہاں پر پالوس رسول نے اس بات کو بنیاد بناتے ہوئے کہا کہ جو وعدہ ہے خدا کا وہ ابدی ہے، شریعت بعد میں آئی ہے، اس لیے بعد میں آنے والی شریعت جو ہے وہ اس وعدے اور عہد کو ختم نہیں کر سکتی جو کہ باندھا گیا ہے۔ اور اس کے پالوس نے یہاں پر مثال دی ایگریمنٹ کی، کہ جب انسانوں کے درمیان ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ لکھا جاتا ہے، اور اس کے بعد آج ہمارے درمیان بھی ایسے ہی ہے، پاکستان میں، پوری دنیا میں ایسے ہے کہ جب کوئی ایگریمنٹ لکھا جاتا ہے اسٹیمپ پیپر پہ، گورنمنٹ کی طرف سے اسٹیمپ پیپر ایک ایسا کاغذ ہے جس میں گورنمنٹ کے کاغذ کے ذریعے سے گورنمنٹ ایک وٹنس کے طور پر شامل ہو جاتی ہے، ہم اس کے لیے پے کرتے ہیں اسٹیمپ پیپر کے لیے، اس کے ذریعے سے ہم گورنمنٹ کو بیچ میں شامل کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس کی تصدیق جو ہے گواہان کی موجودگی میں نوٹری پبلک سے کروائی جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ایگریمنٹ ہے وہ ویلڈ ہو جاتا ہے، اور وہ کہا جاتا ہے کہ اکثر ایسا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی شخص کہ جی مینوں تو پتہ ہی نہیں میں زمین بیچی، کہ جی تسا سائن کیتے ہیں، یہ ایگریمنٹ ہوا ہوا ہے، یہ ختم نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ ویلڈ ہو چکا ہے۔ یہ ایک دنوی مثال ہے، اور پالوس نے یہاں پر دنوی مثال دی کہ جب اگر آدمی ہی کا عہد ہو اور جب اس کی تصدیق ہو جائے تو کوئی اس کو باطل نہیں کر سکتا۔ اسی طرح خدا نے جو ابراہیم کے ساتھ ابدی عہد باندھا وہ ہمیشہ قائم ہے، اور پالوس کہتا ہے کہ وہ ابدی عہد جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ نہیں، وہ یسوع کے لیے ہے۔ ابراہیم کے ساتھ جب عہد باندھا تو اس میں مرکزی جو حیثیت ہے وہ یسوع کو ہے، یعنی خداوند یسوع مسیح عہد کا درمیانی ہے۔ خدا نے جو انسانوں کے ساتھ میراث دینے کا وعدہ کیا ہے وہ اس میں درمیانی خداوند یسوع مسیح کو قرار دیتا ہے۔ یہ عہد ہمیشہ قائم رہنے والا اور اس کا درمیانی خداوند یسوع مسیح ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا نے انسانوں کو جو میراث دینے کا وعدہ کیا ہے وہ میراث جو اسرائیل کو ملی اس سے الگ ایک دائمی میراث ہے، کیونکہ وہ میراث جو خدا نے اسرائیل کو دی وہ میراث انہوں نے شریعت پر عمل نہ کرنے کے سبب سے کھو دی، کیونکہ وہ بعد میں ملی تھی اور وہ شریعت پر قائم نہ رہے، اور وہی ملک جو انہیں ملا تھا آخر کار دوبارہ سے دشمنوں کے قبضے میں چلا گیا۔ اسور نے حملہ کیا، وہ لے گیا اسرائیل کو، بابل نے حملہ کیا، وہ یہودا کو لے گیا، دو قبائل کو، ختم ہو گئے، ڈسپرس ہو گئے، پھر دوبارہ سے واپس آئے، لیکن کبھی بھی پوری میراث دوبارہ سے انہیں نہیں مل سکی جو خدا نے ابراہیم کے ساتھ عہد کیا تھا۔ تو پالوس یہاں پر کہتا ہے کہ خدا نے جو عہد کیا تھا میراث کا، وہ میراث روحانی معنوں میں خدا کی بادشاہی میں ایمانداروں کا شامل ہونا ہے، خدا کی میراث میں شامل ہونا ہے، وہ خدا کی بادشاہی میں شامل ہونے کے وسیلے سے وعدے میں جو خدا نے انسانوں کو شامل کیا ہے اس کا درمیانی یسوع مسیح ہے، اور یسوع مسیح کے وسیلے سے ایماندار مسیحی لوگ جو یسوع پر ایمان لاتے ہیں، جو یسوع کے ساتھ وفاداری میں زندگی گزارتے ہیں، وہ اس میراث کو پاتے ہیں جو ابدی میراث ہے۔ اب میں آپ کو مکاشفہ کی کتاب میں اس ابدی میراث کی طرف لے کر جانا چاہتا ہوں، اور اس میں اور جو ابراہیم کے ساتھ جو عہد ہے اس میں مماثلت دیکھتے ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب اور اس کا 21واں باب، اور اس میں پہلی آیت سے لے کر تیسری آیت تک ایک ابدی بادشاہی کا ذکر ہے، ایک میراث کا ذکر ہے، ایک نئے عہد کے وسیلے سے نئی وراثت کا ذکر ہے۔ مکاشفہ کتاب اس کے 21واں باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کر تیسری آیت تک۔ پہلی آیت سے شروع کرتا ہوں۔ پھر میں نے ایک نئے آسمان اور نئی زمین کو دیکھا، کیونکہ پہلا آسمان اور
तीसरी आयत गौरतलब है, फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा। अब वापस पैदाइश की किताब के 17वें बाब में जाएंगे। पैदाइश की किताब के 17वें बाब में जब खुदा ने अब्राहम के साथ अहद बांधा, उसमें लिखा गया है, मैं तेरी नस्ल के दरमियान, मैं अपने और तेरे दरमियान और तेरे बाद तेरी नस्ल के दरमियान उनकी सब पुश्तों के लिए अपना अहद, अब्दी अहद बांधूंगा, ताकि मैं तेरा और तेरे बाद तेरी नस्ल का खुदा होऊंगा। और यहां पर लिखा है, देख, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ होगा और उनका खुदा होगा। यहां पर भी वो उनका खुदा होगा, ईमानदारों का खुदा होगा। और यहां पर भी जो अब्राहम के साथ अहद है, यहां पर खुदा ने कहा मैं उनका खुदा होगा। ये पौलुस ने जिस यहां पर हवाले में जिस अहद की बात की है, वो कहते हैं कि जो खुदा ने अब्राहम के साथ अहद बांधा, वो अहद यीशु मसीह के वसीले से इंसानों में पूरा किया गया है और इंसानों को अब्दी बादशाही का वारिस ठहराया है, जिसमें दो लफ्ज हमने देखे थे, अब्दी अहद और दायमी मलकियत, दायमी मिरास। इसी तरह से खुदा ने जो बादशाही यीशु के वसीले से कायम की है, वो अब्दी बादशाही है और उसमें शामिल होने वाले लोग हमेशा के लिए उस बादशाही के वारिस होंगे। और उसमें खुदावंद यीशु मसीह का खून जो है वो बादशाही में वारिस ठहराने के लिए इस्तेमाल हुआ। इब्रानियों के खत के 9वें बाब में हम इस हकीकत को पढ़ते हैं। इब्रानियों के खत के 9वें बाब में जब शरीयत के जरिए से अहद दिया गया, जो हमने 3 अहद देखे थे कि पहला अहद ये है जो कि दरमियानी लोग आपस में बांधते हैं, एक जैसे लोग। दूसरा अहद है जिसमें कोई ताकतवर शख्स जो है अपनी शराइत देता है। जब खुदा ने शरीयत दी, वो दूसरे अहद की किस्म है, जिसमें इब्रानियों के खत के 9वें बाब की 19वीं आयत में और 18वीं आयत में इसका जिक्र है। चुनाचे जब मूसा उम्मत को शरीयत का हर हुक्म सुना चुका, तो बछड़ों और बकरों का खून लेकर पानी और लाल ऊन और जूफे के साथ उस किताब और तमाम उम्मत पर छिड़क दिया और कहा, ये उस अहद का खून है जिसका हुक्म खुदावंद ने तुम्हारे लिए दिया है। ये दूसरे किस्म का है कि जब खुदा ने मूसा ने शरीयत सारी सुना दी, तो फिर उसने खून लिया, बछड़ों और बकरों का खून लिया और उसको किताब पर छिड़क दिया और लोगों पर छिड़क दिया जो शरीयत सुन रहे थे, और उनको कहा, ये उस अहद का खून है जिसका हुक्म खुदा ने तुम्हारे लिए दिया है। फिर उसके बाद 21वीं आयत में लिखा है, इसी तरह उसने खेमे और इबादत की तमाम चीजों पर खून छिड़का और तकरीबन सब चीजें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं और बगैर खून बहाए माफी नहीं है। इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह के खून के वसीले से नया अहद जो है वो खुदावंद यीशु मसीह ने खुद उसको करार दिया। मुकद्दस लूका की इंजील और उसके 22वें बाब में हम एक नए अहद की बात यीशु के वसीले से देखते हैं। मुकद्दस लूका की इंजील उसके 22वें बाब में जब यीशु ने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। इसी तरह खाने के बाद उसने प्याला लिया और ये कहकर दिया, ये प्याला मेरे उस खून में नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। इन बातों को, इन हवाला जात को देखने के बाद आज जो हम सीख रहे हैं उसमें दोबारा से हम गलतियों के खत में से खुदावंद यीशु मसीह को इस अहद का दरमियानी पाते हैं जो खुदा ने इंसानों के साथ बांधा है, और खुदा ने उस अहद के वसीले से हमें उस मेरास में शामिल किया है जिस मेरास का वादा खुदा ने अब्राहम से किया कि मैं तेरी औलाद को दूंगा। और वो मेरास दुनवी नहीं है, वो मेरास रूहानी है, आसमान है, और आसमान पर खुदा की बादशाही में शामिल होना है। इसलिए मेरे अजीजों, इस दुनिया में खुदावंद यीशु मसीह जो अहद का दरमियानी है, उस पर ईमान हमें खुदा की बादशाही का वारिस ठहराता है।
उसकी तरफ से विरासत में शामिल करता है। और कवनेंट के लिए, अहद के लिए, जो हमने इब्रानी और यूनानी लफ्ज का मतलब देखा था कि ये वो अहद है, ये वो वसीयत है जो मरने वाला अपने बेटों के लिए करता है। ये उसी तरह से यीशु मसीह की मौत ने हमें उस अहद में शामिल किया, उस वसीयत में शामिल किया, उस विरासत में, उस बादशाही में शामिल किया जिसके हकदार हम नहीं थे। जिस तरह अब्राहम को जब खुदा ने अहद बांधा तो खुदा ने खुद ही अपने पर उस अहद को आयद किया, इसी तरह से हम गुनाहगारों को भी यीशु के वसीले से, यीशु के खून के वसीले से खुदा ने अहद में शामिल कर लिया है। हम खुदा के साथ एक अहद में, वादे में यीशु के वसीले से कायम हुए हैं। और वो वादा क्या है? खुदा ने यीशु के वसीले से मुझे और आपको बादशाही का वारिस बनाया है। वो आसमानी बादशाही, खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह बादशाहत करेगा और जो खुदा ने अपने बेटे के सुपुर्द की है, और उस बादशाही में वो हमें भी शामिल करने के लिए आएगा। खुदावंद में तौफीक बख्शे कि हम यीशु के साथ वफादारी में रहते हुए अपने आप को उस बादशाही में शामिल होने के लिए तैयार कर सकें। आइए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और इस दुआ में हमारी रहनुमाई एल्डर शकीब जॉन साहब करेंगे। ज़मीन और आसमान के खालिक मालिक खुदा, उसमें हमारे जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी तमाम तर मोहब्बत के लिए, खुदा तेरे इस वादे के लिए कि खुदा तूने हमें अपना फर्जंद चुन लिया, और खुदा तूने ये वक्त हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि हम तेरे घर में मौजूद होकर खुदा तेरी हम तो सताइश करने के काबिल हो सके, और खुदा तेरे बंदा की मार्फत तेरे इस खूबसूरत कलाम को खुदा हासिल कर सके। खुदा तेरी तमाम तर बरकतों के लिए हम जब तेरा शुक्र अदा करते हैं, और खुदा हम आज के इस वक्त के लिए खुदा तुझसे बरकत की दुआ मांगते हैं कि खुदा जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, खुदा उन्होंने इस कलाम को खुदा तेरी मार्फत पाया है, तेरे बंदा के जो खुदा पेश करने का तरीक़ेकार है उसके वसीला से खुदा उन्होंने बरकत पाई है। खुदा जितने लोग इस वक्त ऑनलाइन हमारे साथ इबादत में शरीक है और उन्होंने खुदा उनका कलाम तेरे बंदा की मार्फत सुना है, यकीनन खुदा वो भी इससे फैज़ याद हुए। खुदा बाकी मंदा खुदा प्रस्तिश में तू हमारे साथ हो, और खुदा हमारी खुदा ज़िंदगी में काम कर। खुदा इसके वसीला से हम खुदा दुनिया में तेरे नाम को, तेरे कलाम को फैलाने का बाइस ठहरे। तेरे जिंदा कदूस और जलाल नाम में मांगते हैं, आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम गीत नंबर 452 गाएंगे, 452, तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। गीत नंबर 452, 452, और इसी के साथ हम अपने हदिये भी खुदावंद की हुजूरी में पेश करेंगे। गीत नंबर 452, 452।
آئے ہم سبھی دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور ہدیہ جات کو خداوند کی حضوری میں پیش کریں۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمارے لیے ممکن کیا کہ آج ہم اکٹھے مل کر تیری عبادت کر سکیں۔ ساری کلیسیا کے لیے جو یہاں پر موجود ہے، جو آن لائن ہمارے ساتھ شامل ہیں، سبھی کے لیے خداوند تیری برکت مانگتا ہوں۔ تو ہر ایک کو چھو اور ہمارے ساتھ ہو اور ہماری حفاظت کر، اور ہدیہ جات کو خداوند قبول کر جو تیرے لوگوں نے تیری دی ہوئی برکت میں سے تجھے لوٹائے ہیں، یہ تیرے حضور میں قبول ہو اور ان کے وسیلے سے سبھی کو برکت ملے۔ ہماری کلیسیا کو روحانی طور پر اور دنیوی طور پر برکت ملے، ایمان میں مضبوط ہو، گواہی دینے والی کلیسیا بنا، قومی سطح پر یسوع کی منادی کے لیے، خوشخبری کی منادی کے لیے کثرت سے استعمال کر۔ خداوند تو ہمارے ساتھ ہو اور ہماری حفاظت کر۔ تو برکت دے خداوند، اس ہفتے کو ہمارے لیے مبارک ٹھہرا، حادثات سے، بیماریوں سے، کرونا وائرس سے ہمیں محفوظ رکھ۔ ان روزوں کے ایام میں خداوند ہمیں یہ توفیق بخش دے کہ ہم تیرے قریب آ سکیں، تیری رفاقت میں بڑھ سکیں، زندگی میں پاکیزگی آ سکے اور یسوع کی گواہی ہماری زندگی سے ہو سکے۔ مسیح یسوع کے نام میں مانگ لیتے ہیں، آمین۔ ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج میں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض میں معاف کر۔ ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے کل ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ تشریف رکھیں۔ پروفیسر ڈینیل صاحب سے میری درخواست ہے کہ وہ آئیں، وہ ایک اناؤنسمنٹ کریں گے۔ ویسے میں نے انہیں یہ جو اناؤنسمنٹ ہے میرے متعلق ہے، میں نے انہیں کہا تھا کہ رہنے دیں، لیکن انہوں نے کہا کہ ضرور کرنی ہے، تو ابھی آپ کو بتائیں گے۔ مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو اور آپ سب کو میرا سلام۔ میں آج آپ کو ایک بہت اچھی خبر دینے والا ہوں، آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ ایف سی کالج کے لیے بڑی استحقاق کی بات ہے، بڑی پریولیج اور آنر کی بات ہے کہ پچھلے ہفتے جو ہے وہ پی سی پی یعنی پریسبیٹرین چرچ آف پاکستان کے، جس میں پورے پاکستان کی چرچ جو پریسبیٹرین چرچز کی کلیسیائیں تھیں، انہوں نے الیکشن کروایا تاکہ وہ پی سی پی کے آفیسرز کو سلیکٹ کر سکیں، جس میں ماڈریٹر کو سلیکٹ کرنا تھا، جنرل سیکرٹری کو سلیکٹ کرنا تھا، ایگزیکٹو سیکرٹری اور ٹریجرر وغیرہ، اس طرح کے آفیسرز جو پورے پاکستان کی کلیسیا کو لیڈ کرتے ہیں۔ تو یہ ایف سی کالج کے لیے بڑی پریولیج اور آنر کی بات ہے کہ ہمارے بہت ہی بلڈ پاسٹر صاحب، پاسٹر روبن قمر صاحب جو ہیں، وہ ایز اے ماڈریٹر پورے پاکستان کے لیے سلیکٹ ہو گئے۔ یہ یقیناً ہم سب کے لیے بہت بڑی آنر ہے کہ ہمارے پاسٹر جو ہے وہ پاکستان کی پریسبیٹرین جتنے بھی چرچز ہیں ان کو نہ صرف لیڈ کریں گے بلکہ ان کو گائیڈ بھی کریں گے اور ان کو جو ہے موٹیویٹ کریں گے تاکہ چرچ کی ایکٹیویٹیز کو اور زیادہ انہینس کر سکیں، اور زیادہ ہم چرچ ایکٹیویٹیز کو اور چرچ کے کام کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے انجام دے سکیں۔ تو میری درخواست ہوگی چرچ کے جتنے بھی ایلڈرز ہیں وہ چرچ کی نمائندگی کریں گے اور پادری صاحب کو ہم آنر کریں گے، ایک بوکے پیش کریں گے۔ تمام ایلڈر صاحبان سے درخواست ہے کہ وہ اسٹیج پر آ جائیں، اور جو چند بزرگ اور بھی ہیں، ڈاکٹر کرسٹی صاحب سے درخواست ہے وہ سامنے آ جائیں، بریگیڈیئر صاحب ہیں ان سے درخواست ہے وہ آگے آ جائیں، تو ہم پادری صاحب کو آپ سب کی نمائندگی کرتے ہوئے بوکے پیش کریں گے۔
तमाम जो एल्डर साहबान हैं उनसे दरख्वास्त है कि वो सामने आ जाए। और जब हम बुके प्रेजेंट करेंगे तो आपकी तालियां बताएंगी कि आप व्हाट्सएप से कितनी मोहब्बत करते हैं। आजे आजे ऊपर चढ़ना मुश्किल तो नहीं है। मुश्किल नहीं औखा आप सबका बहुत शुक्रिया। ये यकीन जानिए इसमें सबसे ज़्यादा रोल जो है वो आपकी दुआओं का है। आपकी दुआओं के बगैर ये पॉसिबल नहीं था, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि सरफराजी न मशरक़ से है न मगरब से है, बल्कि आसमान पर एक खुदा है जिसकी तरफ से आती है। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने पाक साहब को हमेशा अपनी दुआ में याद रखा और खुदावंद उन्हें सरफराज करता जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक और बड़ी शख्सियत का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिनका रोल शायद हमसे भी ज़्यादा है। वो मिसेस रॉबन कमर हैं, जिन्होंने हमेशा उनको सपोर्ट किया। उनके लिए भी भरपूर तालियां होनी चाहिए। थैंक यू वेरी मच। आप सब टीचर्स का बहुत शुक्रिया। Thank you.